السلام علیکم میرے معزز بھائیوں، ہم آپ کو آج ایک بات بتانا چاہ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں بہت سارے نا نقلی نوٹ آئے ہوئے ہیں، تو آپ کو پہچان بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، اللہ کرے آپ کو سمجھ آ جائے۔ ہمیں تو 500 روپے کا ٹھیکہ لگ گیا ہے، لیکن امید ہے کہ آپ کو نہیں لگے گا، کیونکہ ہم آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں تمام مطلب ہے واٹس ایپ کے فیس بک کے گروپس کو یہ ویڈیو اپلوڈ کر دیں گے۔ آپ ذرا غور سے دیکھیے کہ اس 500 والے نوٹ کے نیچے یہ فلیش ٹیگ ہے، ذرا یہ میری انگلی کے یہ ٹھیک ہے، جبکہ اس نوٹ پہ اس جگہ پر کوئی بھی جھنڈا نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ نقلی نوٹ ہے، میرے پاس پکچر ہے، میری شاپ پہ پڑا ہے، تو باقی سب سیم ہے۔ یہ جو ہے یہ ڈاٹ کا نشان، یہ ڈاٹ کا نشان سیم ہے، اور یہ 500 لکھا ہوا ہے، 500 سیم ہے، مطلب کہ اور کوئی بھی ایشو نہیں ہے۔ اس کے اندر تار بھی ہے، یہ دیکھیے، یہ جو چاندی کی یا سلور کی جو بھی ہوتی ہے، جو اکثر ہم لوگ نشانی کے طور پہ سمجھتے ہیں کہ یہ اوریجنل ہے، بالکل یہ اصلی اوریجنل نوٹ ہے۔ یہ میں آپ کو دکھا ہوں، یہ دیکھیے فلیش، اس پہ فلیگ کا ٹیگ بنا ہوا ہے، جبکہ یہ جو نقلی نوٹ کی پکچر ہے میرے پاس، اس میں کسی قسم کا کوئی بھی جھنڈے کا ٹیگ نہیں ہے، فلیگ کا ٹیگ نہیں ہے، اس پہ کوئی فلیگ پکچر نہیں بنی ہوئی جھنڈے کی۔ تو برائے مہربانی تمام دکاندار حضرات یا جو بھی شاپنگ مال میں کہیں بھی جاتے ہیں، تو اس بات کو ذرا غور کیجئے گا، اور اس کے بعد جو ہے مطلب کہ سیل پرچیز کیجئے گا، یا کوئی بھی اپنے زندگی کے معاملات کیجئے گا۔ مہربانی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا فراز اور شان کو۔ اللہ حافظ۔